क्यों दर्द है? हमने तकरीबन 6 घंटे की अजीम हैकिंग करके यहाँ तक पहुँचे हैं। तो नज़र आ रहा है एवलांच गिर रहे हैं, उनकी बहुत बड़ी हैबतनाक आवाज़ आ रही है। बहुत बड़ा पहाड़ किलर माउंटेन, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा शाहकार, सुभान अल्लाह। अच्छा अजीम भाई, जी भाई, इसको ये किलर माउंटेन क्यों कहते हैं? जो सरसब्ज इसके दामन में या मारमोट उनके नज़ारे की है, उनकी सीटियों की आवाज़ आ रही है। और ये निज़ाम भाई माशाल्लाह जी, निज़ाम भाई इन तरीन चोटियों के बारे में। अल्लाह पाक के इस शाहकार को देखते ही बेसाख्ता सुभान अल्लाह निकला। सुभान अल्लाह। बड़ी तवील हाइकिंग की इसके लिए जी, तो बहुत लंबा सफ़र करके आए हम लोग जी, अस्तोर से, जबरदस्त। बेसिकली डीजी खान से। मेरा कैमरा आप दोस्तों को दिखा रहा है, ये ग्लेशियर गिरने वाला है। ये सामने देख रहे हैं ना, ये थोड़ी थोड़ी देर में वक्फे पर गिरता रहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं जी? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 12वें व्लॉग का आगाज़ हो चुका है। हम जी बिल्कुल नागा पर्वत के दामन को छूने वाले हैं। ये रास्ते में आपको मारमोट नज़र आएंगे। दोस्तों बहुत ज़बरदस्त व्लॉग होने वाला है ये। बिल्कुल नागा पर्वत के दामन को, उनके कदमों में हम अपने कदम रखने वाले हैं। इस बारे में हम अजीम भाई इस पहाड़ के बारे में बताते हुए। नागा पर्वत से गिरता हुआ एवलांच बहुत ज़ोरदार आवाज़, कड़ाकेदार आवाज़, हैबतनाक आवाज़। अल्लाह की कुदरत, अल्लाह का बहुत बड़ा शाहकार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बादलों में छुपे हुई नागा पर्वत की चोटी, जिसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। जी दोस्तों, हम इस वक्त नागा पर्वत पहुंच चुके हैं। ये हमारे अजीम भाई आपको इस पहाड़ के बारे में हिस्ट्री बताएंगे। जी अजीम भाई माशाल्लाह, क्या कहेंगे? जी माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। हम इस वक्त नागा पर्वत रूपल फेस, जो इसका बेस कैंप है, उसमें मौजूद हैं। ये सामने सुभान अल्लाह नागा पर्वत, मुर्शिद नागा पर्वत का दीदार। असल चोटी जो है वो पहाड़ों में छुपी हुई है लेकिन बादलों में छुपी हुई है। बाकी जो सामने का नज़ारा है वो नज़र आ रहा है। एवलांच गिर रहे हैं, उनकी बहुत बड़ी हैबतनाक आवाज़ आ रही है। बहुत बड़ा पहाड़ किलर माउंटेन, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा शाहकार, सुभान अल्लाह। अच्छा अजीम भाई, जी भाई, इसको ये किलर माउंटेन क्यों कहते हैं? किलर माउंटेन इसलिए कहते हैं कि काफ़ी अरसे तक इसको सर नहीं किया जा सका। अच्छा। काफ़ी टीमों ने इसको सर करने की कोशिश की, लेकिन वो सब की सब इसकी नज़र हो गई। कोई एक आदमी भी नहीं बचा। कहने वाले कहते हैं कि 13 दफ़ा इसको कोशिश की और 13 की 13 टीमें मतलब गैर मुल्की थे, पाकिस्तानी थे, सब के सब ख़त्म हो गए। अच्छा। उसके बाद सबसे पहले इसे जर्मन टीम ने सर किया था। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह अब इस वक्त भी काफ़ी सारे कोपैमा मौजूद हैं इसकी बेस कैंप पे। तो इसके इस तरह के 7 बेस कैंप हैं। अच्छा, 7 बेस कैंप। हाँ, एक फेरी मेडोज़ की तरफ है, एक दियामीर की साइड से है, और ये जो है रूपल फेस है। 13 किलोमीटर तवील ये इसकी लंबाई है, और अगर मैं भूल नहीं रहा तो 28,000 कुछ इसकी बुलंदी है। अच्छा, ज़बरदस्त असल माशाल्लाह। चोटी जो है वो बादलों में गुम है।
لیکن الحمدللہ شکر اللہ کا کہ ہم اس کے دامن تک پہنچے ہیں جی جی. اور دوسری 3-4 بات گھنٹے کی ہائکنگ کے بعد. اچھا عظیم بھائی, یہ سامنے اس کے گلیشیئر, یہ دیکھیں یہ برف کے گلیشیئر ہاں ہزاروں صدیوں سالوں سے یہ پڑے ہوئے ہیں. ہاں گلیشیئر پڑے ہوئے. جی جی بالکل, یہ ساری برف ہے, ان کے اوپر مٹی اور جی جی. مٹی اور پتھر, یہ سامنے وہ بھی سب گلیشیئر پڑے ہوئے ہیں. یہ سارے گلیشیئرز. جی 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 ہاں. اچھا اس میں اپنا اس میں یہ کلر کس طرح کے چینج ہو رہے ہیں, یعنی کوئی یلو کلر کا ہے, کوئی وائٹ ہے؟ ہاں یہ ان کے لوکل نے نام رکھے ہوئے ہیں, ایک کو فیمیل گلیشیئر کہتے ہیں, ایک کو میل گلیشیئر کہتے ہیں. اب یہ نہیں پتہ یہ انہوں نے کس لیے اس کے نام دیا ہوا ہے. جی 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 جی. اور جی عظیم خان, اور اس کے جو اپنا یہ پہاڑ ہیں جو سرسبز اس کے دامن میں, یہاں مارموٹ ان کے نظارے کیے, ان کی سیٹیوں کی آواز آ رہی ہے. اور یہ نظام بھائی ماشاءاللہ. جی نظام بھائی واٹونیا ماشاءاللہ, آپ کیا کہیں گے ان حسین ترین چوٹیوں کے بارے میں؟ اللہ پاک کے اس شاہکار کو دیکھتے ہی بے ساختہ سبحان اللہ نکلا. سبحان اللہ. بڑی طویل ہائکنگ کی اس کے لیے, جی تو بہت لمبا سفر کر کے آئے ہم لوگ جی. استور سے, زبردست. بیسیکلی ڈی جی خان سے, لیکن استور سے جو سفر کیا جی تو ترشنگ سے روپل فیس سے یہ سارے گاؤں, خوبصورت گاؤں. جی ترشنگ کا حوالہ پہلے بھی دیا تھا کہ مستنصر کہتا ہے کہ پاکستان کا خوبصورت ترین گاؤں ہے. اچھا یہ جو تو ترشنگ واقعی ہے. جو ہم نے جہاں گاڑیاں پارک کی ہیں, جی جی, جہاں ہم نے پارکنگ کی ہے وہاں وہ گاؤں جو ہے ترشنگ ہے. جی اس کے آگے جو تھا وہ روپل تھا. اچھا. اب ہم روپل سے بیس کیمپ تک آئے ہیں ہائکنگ کر کے. تو زبردست. ماشاءاللہ تقریباً یہ ہمیں 5-6 گھنٹے تو لگ چکے ہوں گے بالکل ہائکنگ بالکل کرتے کرتے. 5.5-6 گھنٹے کی ہائکنگ کر کے آئے ہیں. تو آپ دیکھیں, دوستوں کو دکھائیں کہ سبحان اللہ, اللہ پاک کی قدرت. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا یہ تقریباً جو ہے نا یہ کافی اوپر تک بھی پہاڑ ہے, یہ بادل میں چھپے ہوئے ہیں نا, ڈھکے ہوئے ہیں. گھیر رکھا ہے جی. اور یہ جو اس کی بلند ترین چوٹی ہے, جو مطلب ہے اس کا فیس یہ ہے اس طرف سے. اچھا یہ وہاں سامنے آپ میرا کیمرہ آپ دوستوں کو دکھا رہا ہے, یہ گلیشیئر گرنے والا ہے. یہ سامنے دیکھ رہے ہیں نا, یہ تھوڑی دیر میں وقفے پر گرتا رہتا ہے. یہ ایوالانچ ہوتے ہیں, یہ ایوالانچ. گرتی رہتی ہے. جی جی. اور ماشاءاللہ یہاں کا گرتے ہوئے دیکھنے کا بھی ایک اپنا ہی نظارہ ہے. سبحان اللہ. یہاں کا گولڈن آور میں اس کو دیکھنے کا اور نظارہ ہوتا ہے. یہ ساری چوٹی جو ہے نا اوپر, اگر بادل نہ ہوں اور سامنے صبح یا شام کے ٹائم سورج اس کے ڈائریکٹ روشنی پڑے, اور یہ سارا جو پہاڑ ہے نا بالکل سنہری کلر ہو جاتا ہے اس کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اس کا بھی دیکھنے کا اپنا مزہ ہے. اچھا یہ جو سامنے ویو نظر آ رہا ہے عظیم بھائی, یہ بھی ناگا پربت میں ہی آتا ہے؟ یہ ناگا پربت ہے. ہاں یہ میں آپ کو چوٹی بتایا نظر نا, آ یہ رہی ہے. 13 کلومیٹر لمبا ہے. اس کے 7 چہرے ہیں. اس کو 7 چہروں والا پہاڑ بھی کہا جاتا ہے. جی جی ماشاءاللہ. اچھا اس کے بعد جو ہے نا وہ ان پہاڑ کے آگے اور بھی آگے پڑا پہاڑ, وہ دیکھو وہ بھی ناگا پربت ہے. وہ بھی ماشاءاللہ سبحان اللہ. اپنا ادا اپنا جرنا ایسے ہی ماشاءاللہ سارے ٹور پارٹنر ساجد خان ماشاءاللہ, اور سارے نال اپنا خورشید خان جنگل سے ماشاءاللہ. زیادہ جیسے تے ادا سارا ہمارا بھائی جمیل خان بھی ماشاءاللہ انجوائے کر رہا ہے ماشاءاللہ. سبحان جی. اللہ. تو دوستو اب یہاں ہم ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں. ہم اپنا ویو کو انجوائے کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارا ابھی بھی سفر جاری ساری ہے. تو انشاءاللہ آپ نیکسٹ ولاگ میں دیکھتے رہیں.